الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، ما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: وإنك لعلى خلق عظيم. بات ہو رہی تھی ان انعامات کی، ان احسانوں کی، ان خصوصیات کی جو اللہ نے اپنے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے، اور یہ انعامات دنیا میں کسی کو اللہ نے نہیں دیے. ان کے متعلق ہم نے کل 8 باتوں کا ذکر کیا، اور چند باتیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے، یہ انعامات اور کسی کو نہیں دیے. ان میں سے یہ ہے بات مختصر، مطلب بہت، اس کو کہتے ہیں جامع بات. ایسے قرآن میں بھی ہے اور حدیث میں بھی ہے. قرآن میں ایک آیت مبارکہ آتی ہے: ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. اللہ تم کو حکم دیتا ہے. کس کا حکم دیتا ہے؟ انصاف کرنے کا، لوگوں کے ساتھ احسان کرنے کا، اور یتیموں کے ساتھ بالحسانی وعیتہ ذی القربا، رشتہ داروں کا حق ادا کرنے کی. اور اللہ تعالیٰ چھوٹی بڑی ہر قسم کی برائی سے تم کو روکتا ہے اور ظلم کرنے سے روکتا ہے. یہ آیت. اب حسن بصری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس کے اندر ساری نیکیاں آ گئیں اور ساری برائیوں کا ذکر آ گیا صرف ایک آیت میں. اللہ کے پیارے رسول جو بات کہتے تھے حدیث، اس کے اندر بھی ایسی ہے. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: انما الاعمال بالنیات، ثواب ملے گا کاموں کا نیت پر. نیت کیسی رہے گی؟ ویسا ہی کام اچھے سے اچھا رہے. نیت اگر اچھی نہیں ہے تو ثواب نہیں ملے گا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں 70 مسئلے میں یہ حدیث کام آتی ہے. نیت، دل کا ارادہ، کس ارادے سے اس نے یہ کام کیا، 70 مسئلے میں یہ حدیث ہم کو کام دیتی ہے. یہ کہتے ہیں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اتق اللہ حیث ما کنت، جہاں بھی رہو اللہ سے ڈرو. اب دیکھیے، جہاں بھی رہو، بازار میں رہو، گھر میں رہو، جنگل میں رہو، فلاں جگہ رہو، مسجد میں رہو، فلاں جگہ رہو، اللہ سے ڈر کر زندگی گزارو. واتبع السیئة الحسنة تمعها، یہ کہ اگر گناہ تم سے ہو گیا تو ایک ثواب کا کام کرو تاکہ وہ برائی کا گناہ مٹ جائے. وخالق الناس بخلق حسن، لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ. تین جملے میں اللہ کے پیارے رسول نے زندگی کا نقشہ کھینچ دیا کہ ایک انسان کو زندگی کیسے گزارنا چاہیے. بہت بڑی بات ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث سنائی: دع ما یریبک الا ما لا یریبک، جس میں تم کو شک ہے اس کو چھوڑ دو، جس میں شک نہیں ہے اس کو کرو. بہت سارے لوگ یہ حرام کی، حلال کی، جائز کی، نہیں جائز کی، ٹھیک کی، نہیں ٹھیک کی پوچھتے رہتے ہیں، بھی کیا ضرورت ہے، شک آ گیا چھوڑ دو. جیسے میں، مجھ سے بہت سارے لوگ سوال کرتے تھے، مجھے معلوم بھی نہیں تھا وہ کیا ہے، کوئی ایک نمک ہے شاید، کوئی اجنی موٹو، ایسا کچھ بھی. فون آتا، یہ اجنی موٹو کھا سکتے کیا استعمال میں، جو معلوم بھی نہیں وہ کیا چیز ہے. میں نے کہا بھی مجھے معلوم ہی نہیں تو میں کیا فتویٰ دوں. میں نے کہا دیکھو، اگر تم کو شک ہے نا حلال کے نہیں ہے، چھوڑ دو اس کو، دوسرے دنیا بھر کے نمک ہیں، نہ اس میں خاص ٹیسٹ رہتا ہے. ہم لوگ ہوٹل کھولنا چاہتے ہیں، وہ مسالہ استعمال کرنا چاہتے ہیں. میں نے کہا تم کھاؤ بھی تو حرام شک کی چیز، دوسروں کو کھلائے تو بھی حرام. شک آ گیا تو چھوڑ دینا، حلال جائز نہیں جائز. کیا ہوتا ہے، آدمی چھوٹے چھوٹے باتوں کو کرتے کرتے بڑے حرام کے باتوں کو کرنے لگتا. اس لیے چھوٹا سا جملہ، دع ما یریبک الا ما لا یریب،
भाई जब शक आ गया ना उसको छोड़ दो, जिसमें शक नहीं क्लियर कट है उसको ले लो। तो इसको बोलते हैं जामे कलीमा, जामे बात, छोटी सी बात में बहुत सी हिकमत की बातें। ये अल्लाह ने अपने रसूल को आखिरी नबी को दिया और प्यारे नबी ने भी फरमाया मुझे अल्लाह ने 6 बातें दी जी जो किसी नबी को नहीं दी। उसमें पहली बात आपने फरमाया ऊती जो जवामी अल कलीम, मुझे अल्लाह ताला ने बहुत ही प्यारी बातें मुख्तर अल्फाज में बोलने का ढंग दिया। लंबी तकरीर करते कोई दो लफ्ज में तकरीर करके समझा देते, बाज लोग बहुत लंबी तकरीर करते, मतलब सब सोचे तो क्या होगा, झूठ नहीं बोलना तय रहेगा। अगर उनसे कह दिया जाए कि झूठ अल्लाह को नापसंद है, बहुत बुरी आदत है, झूठ हकीकत को बदल देती है, ऐसे कुछ भी दो तीन जुमला बोल दिया हो गया। अब दूसरे साहब तकरीर करते आधा घंटा पौना घंटा एक घंटा, खुलासा उतना ही। हाँ नसीहत के लिए इबरत के लिए बड़ी बातें भी की जाती है, जरूरी है लोगों को समझाने के लिए। तो अल्लाह के रसूल को अल्लाह ने बोलने का ढंग दिया था, बोलने के लिए मुख्तसर अल्फाज में पूरी बातें आ जाती थी। हदीस अक्सर ऐसी हैं। एक हुआ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुतल्लिक, कल मैंने बता दिया था कि रोब दुश्मनों के दिल में आपका आ जाता था। जंग के लिए जाते बड़ी बड़ी सल्तनें आपसे कांपती, आ रहे हैं लड़ने के लिए आ रहे हैं। इसका एक हदीस के अंदर तो ऐसा है कि अल्लाह के प्यारे रसूल ने फरमाया मेरे जाने से एक महीना पहले, लड़ाई होने से एक महीना पहले दुश्मन डर जाता, लड़ाई होने के बाद भी एक महीने तक डरते रहता, दोबारा आएंगे कि फिर आएंगे कि, अल्लाह ने मेरी मदद की है इसे, रोब उनके दिल में। हालांकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ना तोप ना बंदूक ना ठिकाने के घोड़े ना तलवारें ना जीरा कुछ भी नहीं, दुश्मन के पास सब कुछ है, लेकिन ऐसा डर बैठ जाता दुश्मन के दिल में कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुन के वो डर जाता। तो एक महीना पहले और एक महीना बाद उहुद की लड़ाई हुई, मुसलमान पहले जीते बाद में हार गए, ये गलती किए। अल्लाह के प्यारे रसूल ने बता दिया ये जगह छोड़ के कोई नहीं आना, या पहाड़ पर रहना, 70 आदमी भी पूरे ही रहना, एक आदमी भी नहीं उतरना, ऐसे ताकीद करके अल्लाह के रसूल ने उनको मुकर्रर किया। ये लोग गलती किए, उतर के आ गए। हजरत खालिद बिन वलीद काफिरों के साथ थे, वही कमांडर इन चीफ थे। दूसरे रास्ते से आके पहाड़ पर चढ़ के जो 14-15 आदमी थे उनको भी ख़त्म कर दिए और वहाँ से तीर बरसा के मुसलमानों को तितर बितर कर दिए, मुसलमान हार गए। अब उसके बाद लड़ाई न जीत न हार में ख़त्म हुई, हार गए का मतलब मुसलमान इधर उधर चले गए, तितर बितर हो गए। अब काफिर वापस गए, चलो भाई हो गया, थोड़ी दूर गए थे, उनके दिल में बात आ रही हम तो मुसलमानों को ख़त्म नहीं किए ना, छोड़ के चले आए, चलो जी जाएंगे फिर हम लोग जाकर उनको ख़त्म करके आएंगे, लेकिन उनके दिल में डर बढ़ गया। और अल्लाह के प्यारे रसूल भी बोले चलो जी हम उनका मुकाबला करें, बस उनके दिल में बात आई, दौड़े वहाँ से सब लोग भागे। और जाते वक्त जैसे आटा वगैरह होता ना वजन की चीज़, जानवर नहीं भाग सकते ना वजन लेके, वो सब नीचे बिगड़ा के भाग गए। तो ऐसा रोब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था काफिरों के दिल में। ये भी अल्लाह का एक बड़ा एहसान अपने नबी पर कि ऐसे हुआ। हालांकि दूसरे अंबिया इकराम को अल्लाह ने मदद की, ताकत दी, सब कुछ किया, लेकिन दुश्मनों के दिल में डर जो बैठ जाता था अल्लाह के प्यारे रसूल का नाम सुन के, वो बात उनमें नहीं थी। 9, 10, 11वीं बात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया के खजानों की कुंजी दे दी गई, पूरी दुनिया के खजानों की कुंजी दे दी गई। खंदक की लड़ाई हो रही थी, खंदक खोद रहे थे, गड़ा खोद रहे थे, एक चट्टान पत्थर मारते मारते किसी से टूटता नहीं, वो इतने साहबा मार मार के थक गए। जाके सब ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा अल्लाह के रसूल ये बहुत बड़ी चट्टान आ गई है, हमसे टूटती नहीं हो, चलो। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हथौड़ी लिए और मारे, अल्लाह का नाम लेके पाश पाश हो गई, टुकड़े टुकड़े हो गई चट्टान। अल्लाह के रसूल को कितनी ताकत थी, अल्लाह अकबर।
کہا الحمدللہ یہ چٹان ٹوٹی اور مجھے اللہ نے پوری دنیا کا خزانہ بتا دیا, یہ تمہاری امت کو ملنے والا ہے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے مجھے 6 چیزیں دی نا, ان میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ دنیا کے خزانوں کی کنجی مجھے دی گئی اور یہ امت کو ملے گی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تو کنجی ملی لیکن اس کا فائدہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہم اٹھا رہے ہیں. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب خوشخبریاں سنائی, یہ ملے گا تم کو, یہ ملے گا, یہ ملے گا. دنیا میں کون سوچ سکتا تھا, بڑی بڑی حکومتوں کو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فوج نے جا کے نیست و نابود کر دیا. دنیا میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ روم کی سلطنت ختم ہوگی, ایران کی سلطنت ختم ہوگی, لیکن یہ صحابہ اونٹ کے چرانے والے انہوں نے جا کے ان سب سلطنتوں کو ختم کیا. دولت کی ریل پیل ہوئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا میں سو رہا تھا, مجھے دنیا کے خزانوں کی کنجی دی گئی, یہ پورے خزانے تم کو ملنے والے ہیں, سونا بھی چاندی بھی ہر قسم کی چیزیں. پھر اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں دیکھا سونے کے کنگن, 2 کنگن آپ کو پہنائے گئے. سونا تو مردوں کے لیے بعد میں حرام ہو گیا تھا, اب سونے کے کنگن پہنے اللہ کے رسول خواب میں. ڈر گئے اللہ کے پیارے رسول, پریشان ہوئے, یا اللہ یہ کیا مصیبت ہو گئی. آپ کو بتایا گیا پھونکو, دونوں کو پھونکے, وہ دونوں کنگن اڑ کر چلے گئے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول یہ خواب کی تعبیر کیا ہے, کہا 2 خبیث 2 برے آدمی میرے بعد نبوت کا دعویٰ کرنے والے ہیں, مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم کو نبی بنا لو, ہم تمہارا ساتھ دیں گے, ایک مسیلمہ کذاب ایک اسود عنسی. معلوم یہ ہوا کہ اگر ہم خواب میں دیکھیں ہم لوگ بنگڑی پہنے ہوئے ہیں سونے کی اور صاحب فلاں پہنے ہوئے, کوئی اچھی بات نہیں, خوش نہیں ہو جانا, چلو بھائی خواب میں میں دیکھا کہ صاحب کنگن پہنا ہوا, سونے کے زیور پہنا ہوا, موتی پہنا ہوا, یہ سب تو عورتوں کی چیز ہے نا, آپ کو آتا ہے تو ایک مصیبت آنے والی ہے, گھر میں پریشانی آنے والی ہے, آپ کے کاروبار میں نقصان ہونے والا ہے, ایسا مطلب ہوگا سوائے خوش نہیں ہو جانا. تو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پورے دنیا کے خزانوں کی کنجی دے دی گئی. آج بھی اللہ کی مہربانی سے مسلمان اتنی گئے گزری حالت میں ہونے کے باوجود دنیا کی زیادہ دولت انہی کے پاس ہے میرے بھائیوں, انہی کے پاس دولت, دنیا کی سب سے بڑی دولت آج بھی ہے. دنیا کے اندر ایک ملک ہمیشہ پیچھے تھا, سمندر کا ایک حصہ اس کے پاس نہیں, جس کو افغانستان کہتے تھے. دنیا میں کبھی کوئی بھی سلطنت افغانستان پر کنٹرول نہیں کر سکی. کیا برطانیہ, کیا جرمنی, کیا ہالینڈ, دنیا کے سب حصے کو پکڑے, افغانستان کو نہیں پکڑ سکے. وہ ان کی اتنی طاقت, ان کا روب, ان کا اتحاد قبیلوں کی وہ بات تھی. اب آخر میں تحقیق کی امریکہ نے تو معلوم ہوا کہ افغانستان کے پاس جتنا خزانہ زمین میں دفن ہے وہ امریکہ پاس بھی نہیں, کسی کے پاس بھی نہیں. لوہا, سونا اور سب پتہ نہیں کیا کیا, یورینیم, دنیا بھر کی چیزیں اس کی زمین میں ہیں. 250 سال کا خزانہ اس کے پاس ہے. اب امریکہ اس کیسے چھوڑے گا اس کو؟ یہ سب بہانے بنایا, بن لادن بھی, فلاں بھی, یہ بھی, وہ سب کچھ نہیں. وہ چاہتا امریکہ کہ اس خزانے سے فائدہ اٹھائے. جیسے روم اور ایران نے کوشش کر کے عربوں کو دبانا چاہا لیکن عربوں نے ان کو ختم کر دیا, ویسے ہی سمجھ میں آتا ہے کہ افغانستان بھی کسی وقت طاقتور بنے گا اور امریکہ کا مقابلہ کرے گا, امریکہ وہاں سے بھاگے گا. تو بہرحال دنیا کے اندر دیکھیے پیٹرول دنیا کے اندر جو بھی نکلتا ہے اس کا تقریباً 70-80% حصہ مسلمان ملکوں کے اندر ہے. سعودی عرب دنیا کا سب سے زیادہ پیٹرول نکالنے والا ملک ہے, اس کے علاوہ بھی اور کتنی جگہ سے ہوتے ہیں. ملیشیا کے اندر دیکھ لیجئے کتنی کانیں ہیں, وہاں ربڑ کا سب سے بڑا خزانہ ملیشیا کے پاس ہے. عمان کو دیکھ لیجئے, سمندر کا سب سے بہترین راستہ, نزدیک کا راستہ اسی کے پاس ہے.
دریائے نیل کو دیکھ لیجئے, مصر کے اندر ہے, سب سے بڑا خزانہ اس کے پاس ہے, کہ دریائے نیل کو اگر بند کر دیا جائے تو جہاز کا 7 دن کا سفر بڑھ جائے گا, کشتی کا 7 دن کا سفر بچتا ہے دریائے نیل پار کرنے سے. کتنی چیزیں اللہ نے مسلمانوں کو دی, یہ سب اللہ کے پیارے رسول کی برکتیں ہیں کہ اللہ کے پیارے رسول یہ سارے خزانے ہم کو چھوڑ کر گئے. آج تک سعودی عرب میں سونا پلاٹینم وغیرہ نہیں نکالا گیا, اس کی ضرورت بھی نہیں پڑی. پہلے تو مسجد حرام میں بچھانے کے لیے سنگ مرمر اٹالی سے منگاتے تھے سعودی, اب تو خود وہاں سنگ مرمر ایسا نکلا سعودی عرب کے اندر, اٹالی سے بھی زیادہ قیمتی سنگ مرمر نکلا وادی فاطمہ کے اندر. کتنی چیزیں اللہ نے دی ہیں مسلمانوں کے لیے, یہ سب اللہ کے رسول کو بتا دیا گیا کہ تمہاری امت کو یہ سب ملنے والا ہے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب بتا کے کہتے ہیں, اجی مجھے اس بات کا ڈر نہیں ہے کہ میری امت بھوکی پیاسی رہے گی, غریبی بن کر مرے گی, اس کا مجھے ڈر نہیں ہے. جی ڈر اس بات کا ہے, یہ خزانے سب تم کو دیے جائیں گے تو تم ایک دوسرے سے خزانے میں بڑھنے کے لیے, چھیننے کے لیے اور چوری کرنے کے لیے یہ سب تم کرو گے. تم آپس میں ایک دوسرے پر حسد کرنے لگو اس دولت کی وجہ سے, اس کا مجھے ڈر ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کا سارا خزانہ دے دیا گیا اور الحمدللہ ویسے ہی ہوا. جس وقت ممالک فتح کیے, اللہ اکبر, ترکی ایک ایسی سلطنت تھی میرے بھائیوں کہ جس میں ساری دنیا کے ملک آ گئے تھے, جرمنی اس کے ماتحت, فرانس اس کے ماتحت, سب ڈرتے کچھ بھی کرنا ہو تو جب تک ترکی سے اجازت نہیں لیتے کچھ بھی نہیں کرتے. ہالینڈ ہو, پولینڈ ہو, جتنی یورپ کی سلطنتیں تھے سب کا روب تھا ترکی کا, سب ڈرتے تھے. بڑی زبردست فوج اس نے تیار کی تھی ترکی نے, سارے ممالک, اسی لیے آپ دیکھیں کہ جتنے یورپی ممالک ہیں سب میں وہ ترکیوں کا مینارہ ہوتا ہے نا, وہ آج بھی ہے. اسی کو ختم کرنے کے لیے بوسنا میں بھی ادھر بھی ادھر کوشش بھی کہ اس ترکیوں کا جتنا اثر ہے سب نشانات مٹا دیں اور مسلمانوں کو یہاں کے سب بھگا دیں. ہونے کی بات ہے کیا, اللہ رب العزت چاہیں گے تو ایک کام ہوتا ہے. لہذا ایک زمانہ وہ تھا کہ ترکی دنیا کے سب سے بڑی سلطنت, سب سے باروب سلطنت تھی, لیکن انہوں نے اپنی غلطیاں کی جس کی وجہ سے اللہ نے ان کو سزا دی. تو بہرحال آج بھی دنیا کے اندر سب سے بڑا خزانہ اسلامی ممالک کے پاس ہی ہے, لیکن جو اتحاد یہ خزانہ ہے, محبت آپس میں ہونا, وہ نہیں رہنے کی وجہ سے مسلمان کبھی امریکہ سے ڈرتے ہیں, کبھی فرانس سے ڈرتے ہیں, کبھی برطانیہ سے ڈرتے ہیں, کسی اور سے ڈرتے ہیں. لے اللہ نے قرآن مجید کے اندر فرما دیا, کبھی یہودیوں کو عیسائیوں کو دوست نہیں بنانا, وہ ان کے ایک دوسرے کے دوست ہیں, اس آیت کو بھول گئے. اب امریکہ دوست ہے, روس دوست ہے اور سب یہودی دوست ہیں, ایسا ہو گیا تو مسلمانوں کے دل سے, یہودیوں کے دل سے اور عیسائیوں کے دل سے مسلمانوں کا ڈر بھی نکل گیا. بہرحال اللہ تعالیٰ نے دنیا کے سارے خزانے کی کنجی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں دے دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ احد کو گئے, جہاں لڑائی کے بعد جو صحابہ شہید ہوئے وہیں دفن کر دیے, وہاں جا کے آپ نے نماز پڑھائی, جنازے کی نماز, وفات سے 1-2 سال پہلے. پھر آ کے ممبر پر تقریر کیے اور یہی فرمایا آپ نے, اللہ نے مجھے ساری زمین کی خزانے کی کنجی دے دی ہے, مجھے ڈر اسی بات کا ہے کہ تم آپس میں لڑو گے جھگڑو گے. یہ حدیث کئی طریقے سے ذکر کی گئی ہے. تو بہرحال یہ باتیں تھیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی گئیں. تو 11 باتیں ہوئی, 11 احسان ہوئے اللہ کے. 12واں احسان, اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے گناہ کو اللہ نے معاف کر دیا. گناہ ہی کون سے تھے؟ گناہ نبیوں کا کیا ہوتا ہے, نبیوں کا گناہ یہ ہوتا ہے کہ کبھی کبھی اللہ کو بھول جاتے. کیسا بھول جاتے؟ کام میں لگے, کھانے میں لگ گئے, کام میں لگ گئے, اس وقت اللہ کا جو ذکر کرنا, اللہ کو یاد کرنا, وہی گناہ ان کا, اور کوئی گناہ نہیں. نعوذ باللہ,
چوری نہیں ڈکیتی نہیں, کوئی فلاں نہیں فلاں نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے گناہ معاف ہو گئے. انا فتحنا لک فتحا مبینا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر ویتم نعمتہ علیک ویہدیک صراطا مستقیما. اللہ نے مکہ فتح کر کے تم کو بہت بڑی کامیابی دی ہے, تمہارے سارے گناہ معاف ہو گئے. کسی بھی نبی کو گارنٹی اللہ نے نہیں دی تمہارے سب گناہ معاف ہو گئے. کسی بھی نبی کو, آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی, آدم علیہ السلام رو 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 کے دعا کیے, اللہ نے وہ غلطی معاف کی. اور جو غلطیاں معاف ہوئے کیا نہیں. اسی لیے وہ معراج کی حدیث میں آتا ہے, اس کی حدیث میں آتا ہے شفاعت کی, قیامت کے دن سب لوگ اٹھیں گے پریشان پریشان, پسینے میں ڈوبے ہوئے پریشان ہیں, کیا کریں کیا کریں. بھائی چلو آدم علیہ السلام سے جا کر بولیں گے, اللہ سے ریکمینڈ کیجئے سفارش کیجئے, اللہ فیصلہ کر دے. جاتے ہیں آدم علیہ السلام کے پاس, کہتے ہیں نہیں صاحب میں اس لائق نہیں ہوں, اللہ اگر میرے گناہ کے متعلق پوچھے مجھے پکڑ لے تو میں کیا کروں گا. میں نہیں, ہر نبی یہی جواب دیتے, نہیں صاحب میں اس لائق نہیں ہوں, میں اس لائق نہیں ہوں, پتہ نہیں میں کیا کیا غلطی کیا ہوں, کیا ہوا, اللہ اگر مجھے پکڑے. اچھا تم اتنی غلطی کر کے مجھ سے سفارش کے لیے آئے کیا, میں کیا جواب دوں گا. آخر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی یہی کہیں گے نہیں صاحب میں اس لائق نہیں ہوں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ, ایسے پیارے بندے کہ اللہ نے ان کے سارے گناہ معاف کر دیے, وہ سفارش کے لائق ہیں. ہاں سب آئیں گے, اللہ کے پیارے رسول سفارش کریں گے. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے گناہ معاف ہو گئے. باقی نبیوں نے جن گناہ کی معافی چاہی اللہ نے وہ گناہ معاف کر دیا. موسیٰ علیہ السلام نے یہ قبطی کو تھپڑ مارا, وہ مر گیا. اللہ کے پیارے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے معافی چاہی, اللہ میں نے اس کو ناحق قتل کر دیا, اللہ تجھے معاف کر دے, اللہ نے ان کو معاف کر دیا. حضرت یونس علیہ السلام سے غلطی ہوئی کہ صاحب وہ ایک بستی چھوڑ کے دوسری بستی کو چلے گئے دعوت و تبلیغ کے لیے, اللہ کو یہ بات پسند نہیں آئی, اللہ کے حکم کے بغیر ایک بستی چھوڑ کے دوسری بستی کو جا ہی نہیں سکتے تھے. حضرت یونس علیہ السلام سے غلطی ہوئی, مچھلی کے پیٹ کے اندر گئے, وہاں انہوں نے دعا کی اللہ میرا یہ گناہ معاف کر دے, یہ گناہ, اللہ نے وہ گناہ معاف کر دیا. باقی سب گناہ معلوم نہیں, لیکن ہمارے پیارے نبی کو گارنٹی دے دی گئی آپ کے سارے گناہ معاف ہو گئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے تہجد کی, تین تین چار چار گھنٹے تک کھڑے ہو کر نماز پڑھتے, پیروں میں ورم آ جاتا. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا اللہ کے رسول آپ اتنی محنت کیوں کرتے ہیں, اللہ نے تو آپ کے سارے گناہ معاف کر دیے اگلے پچھلے سارے گناہ. تو کہا عائشہ اللہ نے میرے گناہ معاف کر دیے تو مجھے کیا اس کا شکر ادا نہیں کرنا چاہیے. اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے گناہ معاف ہونے کے باوجود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت نہیں چھوڑے, نماز نہیں چھوڑے, تہجد نہیں چھوڑے. یہ اللہ کا احسان جس پر ہو جاتا ہے وہ اور بھی زیادہ اللہ کا غلام بن جاتا ہے. پیارے نبی کا بھی یہی حال ہے, اللہ نے سارے گناہ معاف کر دیے, اور بھی زیادہ آپ اللہ کے غلام بن گئے, اور بھی زیادہ اللہ تعالیٰ کے عبادتیں کرنے لگے. تو لہٰذا اللہ رب العزت نے جو انعامات پیارے نبی کو دیے اس میں سے بارہواں انعام ہے کہ آپ کے سارے گناہ معاف ہو گئے. دنیا میں کسی کے لیے یہ گارنٹی نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے لوگوں کو جنت کی خوشخبری سنائی, 10 صحابہ تو بالکل ہیں, ان کے علاوہ بھی کچھ لوگوں کو اللہ کے رسول نے جنت کی خوشخبری سنائی. ہم دنیا میں کسی کو کتنا ہی نیک آدمی ہو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ جنتی ہیں. مثلا دنیا کے اندر بہت زیادہ شہرت ہے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے, جن کو کہ پیران پیر کہتے ہیں, کیا کیا سب کہتے رہتے ہیں. بہرحال اللہ کے نیک بندے تھے, اچھے بندے تھے, عبادت گزار بندے تھے, ان کے لیے ہم گارنٹی نہیں دے سکتے جنتی ہیں جی, نہیں. ان کے کتنے گناہ ہیں کس کو معلوم, انشاءاللہ بولیں گے انشاءاللہ وہ جنتی ہیں, ایسے بولیں گے. تو دنیا میں کسی بھی آدمی کے لیے
گناہ کے معاف کرنے کی گارنٹی اللہ نے نہیں دی سوائے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے. یہ بھی آپ کا اللہ پر, اللہ کا یہ بھی آپ پر بڑا احسان تھا اور بڑا انعام تھا. تیرہواں احسان, تیرہویں بات جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی طرف سے دی گئی, قرآن مجید. یہ اللہ کی ہمیشہ رہنے والی کتاب, پیاری کتاب, اللہ کا کلام. دنیا میں جتنی کتابیں آئیں سب ختم ہو گئی, لیکن قرآن مجید قیامت کے قریب تک باقی رہے گا. اللہ اکبر. اور دنیا میں آج تک بھی کچھ بھی نہیں ہوا قرآن مجید کے اندر, سب کچھ ہوا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ نے سارے نبیوں کو معجزے دیے, جیسے صالح علیہ السلام کو اٹھنی دی اور کسی نبی کو اور کچھ دیا, کسی نبی کو کچھ اور دیا, موسیٰ علیہ السلام کو لاٹھی دی اور سب ہاتھ اگر ڈالتے غریبان سے روشن ہو جاتا, اور اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مردوں کو زندہ کرنا تھوڑے دن کے لیے, تھوڑے وقت کے لیے, کوڑی اور برس کی بیماری جن کو آتی ان کو شفا دینا, یہ سب کرتے تھے. سب نبی ختم ہوئے ان کا معجزہ ختم, نبی ختم ان کا معجزہ ختم. اللہ کے پیارے رسول نے فرمایا مجھے اللہ تعالیٰ نے وحی قرآن مجید دی, یہ قیامت تک رہنے والا ہے. جتنے لوگ قرآن مجید کے سن کر پڑھ کر سمجھ کر ایمان لائیں گے ان سب کا ثواب مجھے ملے گا, یہ قیامت تک قائم رہنے والا معجزہ ہے. اتنے سال گزر گئے, کبھی کچھ بھی ہوا کیا دنیا کے اندر؟ کبھی کچھ نہیں ہوا قرآن کے متعلق. کوئی نہیں کہہ سکا کہ صحابہ کے زمانے میں جو قرآن تھا وہ بعد میں بدل گیا, عرب کا قرآن الگ ہے, انڈیا کا الگ ہے, کوئی نہیں کہہ سکا. حضرت یحییٰ بن اکثم ایک تابعی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ایک یہودی آیا مامون رشید کے پاس, اگر بہت اچھی تقریر کیا, بہترین عربی بولا. مامون رشید نے جو دنیا کا بڑا خلیفہ اپنے زمانے کا, لیکن بہت ساری گمراہیاں اس کے اندر تھیں, اس نے اسلام کی دعوت دی اس یہودی کو, بھئی مسلمان ہو جا, تجھے اتنی باتیں معلوم ہیں, اتنی تیری اچھی زبان ہے, فلاں ہے. نہیں صاحب, میں اسلام کو قبول نہیں کروں گا. چلا گیا. ایک سال کے بعد وہی یہودی آیا, آ کر اب دین کی باتیں کرنے لگا کہ صاحب فلاں بات یہ بات, فقہ کی باتیں کرنے لگا, مسلمان ہو گیا. مامون رشید نے پوچھا بھائی اس سے پہلے تو تم آئے تھے تو ہم نے اسلام کی دعوت دی, تم نے قبول نہیں کیا, اسلام لانے کا ریزن کیا ہے, سبب کیا ہے؟ کہا میں آپ کے پاس سے گیا, آپ نے مجھے قرآن کی باتیں بتائی, میں نے سوچا کہ صاحب یہ تین مذہب دنیا میں مشہور ہیں, یہودی مذہب, عیسائیوں کا, مسلمانوں کا, ان کے پاس کتابیں بھی ہیں, تو میں کیا یہ صحیح کتاب کون سی ہے اس کو دیکھنا چاہیے. میں کیا تورات لے کے اس کی تین کاپی بنایا, لکھا, ادھر اٹھا کر گھٹایا, بڑھایا, زیادہ کیا, کم کیا, لے جا کے یہودیوں کے چرچ میں بیچا, وہ لوگ خرید کے خوش ہو گئے, کوئی کچھ نہیں بولا, رکھ لیا سب. اچھا سمجھ میں آ گیا کہ لوگ کچھ جانتے وانتے نہیں, جھوٹ بولتے ہیں, جو بھی کر رہے ہو جاتا ہے, وہ خود یہودی. اس کے بعد میں نے کہا ٹھیک ہے, یہ ایک ٹیسٹ ہوا. پھر انجیل اٹھایا, میں انجیل کو اٹھا کے اس کے تین کاپیاں بنایا, ادھر گھٹایا, ادھر بڑھایا, پیچھے کا آگے رکھا, آگے کا پیچھے رکھا, اپنی طرف سے کچھ لکھ دیا, جو انجیل میں تھا اسے ڈیلیٹ کر دیا, ایسے تھا. لے جا کے چرچ میں بیچا, بہت محبت سے پیار سے قیمت دے کے خرید لی. میں نے کہا چلو یہ بھی ایک ٹیسٹ ہو گیا, ان کی کتاب بھی بیکار, ان کی کتاب بھی بیکار, اللہ نے جو نازل کیا وہ اس کو جاننے والے بھی نہیں, پڑھنے والے بھی نہیں. اس کے بعد قرآن بھی اٹھایا, میں قرآن کو اٹھا کے بھی ایسے میں نے اسے کیا, ادھر سے ادھر کیا, کچھ آیتوں کو نکال دیا, اپنے جملے رکھ دیے, لے جا کے مسجد میں پیش کیا, دیکھتے ہی فوراً پکڑا مجھے, تو ایسا جھوٹا, اٹھا کے اس کو جلا دیا تینوں. میں نے کہا دیکھو یہی اللہ کی کتاب ہے, یہی سچی کتاب ہے, کہ وہی سے ہی باقی ہے, مسلمانوں نے اس کی حفاظت کی.
اس کی وجہ سے میں مسلمان ہو گیا, وہ یہودی مامون رشی سے بتایا. تو یہ یحییٰ بن اکثم, سفیان بن عیینہ جو بڑے محدث تھے, حدیث بیان کرنے والے تھے, ان سے جا کر یہ واقعہ سنائے. ایک یہودی آیا, پہلے اسلام قبول نہیں کیا, دوسرے سال مسلمان بنا کے آیا اور یہ سب کہا. تو کہا یہ تو قرآن میں ہے جی, ایسے ہوگا؟ کہا ہے قرآن میں. کہا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے تورات انجیل کے لیے بمستحفظو, وہ جو حفظ کیے یاد کیے ان کا اللہ نے ان کو ذمہ دار بنایا, یاد کیے بھول گئے, بھول گئے تو پھر ان کو یاد نہیں رہا آگے کیا ہے پیچھے کیا ہے. اللہ نے قرآن کے تعلق سے کہا میں حفاظت کروں گا. اللہ نے تورات انجیل کی حفاظت کا یہودیوں کو بھی عیسائیوں کو ذمہ داری دی, تم اس کی حفاظت کرو. نہیں حفاظت کرے, یاد نہیں کر سکے, تو اس لیے ویسے ہو گیا. لیکن قرآن کو اللہ نے کہا میں حفاظت کروں گا, ہم نے یہ کتاب نازل کی ہے اور ہم اس کی حفاظت کریں گے. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ 13 باتیں ہوئی جو اللہ کے پیارے رسول کو اللہ نے انعام کے طور پر دنیا میں دی اور کسی کو نہیں دیا. 14ویں اور آخری بات ہے کہ اللہ کے پیارے رسول کو معراج کرائی گئی. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کا واقعہ بہت لمبا ہے, بہت تفصیلی ہے. مختصر یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات مکے میں حجر کعبے کے بازو لیٹے ہوئے تھے. دو فرشتے آئے, آپ سے کہا چلیے. اللہ کے پیارے رسول ان کے ساتھ گئے, زمزم کے کنویں کے پاس لے گئے, وہاں سونے کا ایک تشت لائے. تشت ہاتھ دھونے کے لیے پہلے استعمال کرتے تھے, اب لوگ وہ تشت نہیں جانتے ہیں. سونے کا تشت لائے, وہ ایمان سے بھرا ہوا تھا. اب وہ کیا چیز تھی, کیسے تھے, اللہ کو معلوم. پھر میرے سینے کو چیرے, حلق سے لے کے بامبی تک, جس کو ناب بولتے بامبی بولتے, وہاں تک. پھر میرا دل نکالے, نکال کے اس تشت میں ڈال کر دھوئے, تو کہ پھر میرے دل کو اپنی جگہ سیٹ کر کے سیدھی. اللہ اکبر, اوپن ہارٹ سرجری تو آج دنیا جانتی ہے, اللہ کے پیارے رسول کے ساتھ ایسے ہوا. حضرت انس کہتے ہیں اللہ کے پیارے رسول کی جب قمیص ہٹتی تو میں دیکھتا تھا, وہ سینے کے نشانات تھے تاگے کے, یہاں سے یہاں تک ایسا تھا, جہاں چمڑا پتلا ہو جاتا وہاں تک تھا. پھر اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا چلو. ایک جانور تھا جو گدھے سے چھوٹا اور گدھے سے بڑا, گھوڑے سے چھوٹا تھا. حضرت انس یہ حدیث بیان کرتے ہیں تفصیل کے ساتھ. جلدی ایک صاحب بھی پوچھتے ہیں براق نہیں, ہاں ہاں براق, براق جانور. کہتے ہیں کہ اس پر بیٹھنے کے لیے کہا, میں جب نزدیک بیٹھنے کے لیے گیا وہ جانور ذرا ہٹا, حرکت کیا. فرشتوں نے ڈانٹا, اے کون ہے, معلوم ہے تمہارے اوپر سوار ہونے والے ہیں, یہ اللہ کے آخری پیارے نبی ہیں. تھم گیا جانور, بیٹھے پیارے رسول, اتنی تیز ہو جا جاتا تھا, جہاں ہماری نظر پڑتی وہاں ایک قدم پڑتا تھا. آدھا کلو میٹر دور اگر ہماری نظر پڑتی تو ایک قدم اس کا اتنی دور پڑتا تھا. ایک ہی رات میں اللہ کے پیارے رسول بیت المقدس کو گئے, تشریف لے گئے. وہاں سب انبیاء کرام نماز پڑھ رہے ہیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام نماز پڑھ رہے ہیں, اور سب دوسرے انبیاء کرام حضرت ابراہیم علیہ السلام نماز پڑھ رہے ہیں. تھوڑی دیر کے بعد اعلان ہوا, سارے لوگ سب بنا لیں, اللہ کے پیارے نبی نماز پڑھانے والے ہیں. سارے انبیاء سب بنا کے کھڑے ہو گئے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی. وہاں جب گئے, وہ بیت المقدس کی جگہ ایلیا جس کو کہتے ہیں, وہاں دروازے میں ایک کنڈی تھی, اسی میں باندھ دیے, وہ جو جانور تھا نا اس کو باندھ دیے سنکل سے. ہر نبی وہی باندھتے تھے, اسے بھی حدیث میں آیا. پھر اس کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام اللہ کے پیارے رسول کو لے گیا آسمان پر. پہلا آسمان گئے, جاتے دروازہ مارے, اب دیکھیے آسمان کے دروازے, اللہ اکبر. فرشتے نے پوچھا کون ہیں آپ, کہا جبریل, اور آپ کے ساتھ کون ہے, کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اللہ نے ان کو بلایا ہے, ہاں بلایا ہے, دروازہ کھولے. کھولتے نبیوں نے کہا آئیے, آپ کا آنا مبارک ہو. وہ آدم علیہ السلام تھے, حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا یہ آپ کے باپ آدم ہیں, ان کو سلام کیجئے. اللہ کے پیارے رسول نے ادب سے سلام کیا, تو حضرت آدم علیہ السلام نے آپ کو مرحبا کہا, بیٹے تمہارا آنا مبارک بیٹے,
ایسے کہے. ویسے سات آسمان تک گئے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. پھر اس کے بعد وہاں ایک ایسا درخت تھا, بیر کا درخت تھا, ایک ایک بیر ایک بڑے گھڑے کے برابر تھا اور ایک ایک پتا ہاتھی کے کان کے برابر تھا. اتنا خوبصورت تھا کہ دنیا کا کوئی بھی آدمی وہ کتنا خوبصورت ہے اسے بیان ہی نہیں کر سکتا, پیارے نبی بھی بیان نہیں کر سکتے. وہیں اللہ کا حکم آتا تھا, وہیں سے جو ہے دنیا کو پیغام بھیجے جاتے تھے. وہاں اللہ کے پیارے رسول کو جو انعام ملے, پانچ وقت کی نماز کا تحفہ ملا, اور اس کے بعد سورہ بقرہ کی آخری آیتیں آمن الرسول ملی, اور تیسرا تحفہ تمہاری امت کا کوئی بھی آدمی گناہ کرے گا ہم اس کو معاف کر دیں گے بشرطے کہ شرک نہ کرے. شرک نہ کرے, تمہاری امت کا کوئی بھی آدمی گناہ کر کے توبہ کر لے گا ہم اس کی توبہ کو قبول کر لیں گے. یہ تحفے لے کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لے آئے. یہ معراج کا واقعہ ہے. ایسا واقعہ کسی نبی کو نہیں ہوا. نبیوں کو یہاں سے وہاں دنیا میں گئے آئے, اللہ کے پیارے رسول سے ڈائریکٹ اللہ نے بات کی, حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی اللہ نے ڈائریکٹ بات کی, لیکن یہ جو تحفے اللہ کے پیارے رسول کو ملے, پانچ وقت کی نماز کا 50 ملے تھے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کہنے سے کم کرتے کرتے 5 ہو گئے. نماز کا تحفہ, سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں, اور سب اللہ کا یہ وعدہ کہ تمہاری امت میں سے جو بھی گناہ کریں گے بڑے سے بڑا توبہ کریں گے تو ہم ان کو معاف کر دیں گے. یہ سب وعدے اللہ کے پیارے رسول سے کیے گئے. اللہ کے پیارے رسول دنیا میں تشریف لائے, اور کتنے جلدی, ایک رات کے تھوڑے حصے میں یہ ہو گیا. اتنی دور دور اللہ کے پیارے رسول دوسرے دن آ کر کافروں کو سنائے مکے کے, سب ہنسنے لگے, ہم لوگ تو 15 دن میں جاتے, 20 دن میں جاتے, یہ ایک رات میں کیسے جا کر آ گئے؟ تو سب مذاق کرنے لگے, دل لگی کرنے لگے. حضرت ابو بکر سے جا کر بولے, معلوم ہے تمہارے ساتھی ہیں نا, آج ایک نیا قصہ سنائے. معلوم ہے ایک رات میں کوئی بیت المقدس کو مکے سے جا کر آ سکتا کیا؟ حضرت ابو بکر نے کہا, نہیں بھائی نہیں جا کر آ سکتے. کہا, تمہارے دوست بولتے جا کر آئے. ارے یہ تعجب کی بات ہے کیا؟ وہ بولتے ہیں کہ جبریل علیہ السلام آسمان سے آ کر مجھے سنا کر گئے تو ہم مانتے, یہ تو دنیا میں تھوڑی دور جا کر آنے کا مسئلہ, کیوں نہیں مانیں گے بھائی؟ حضرت ابو بکر کو کافر گمراہ نہیں کر سکے. جب اللہ کے پیارے رسول نے یہ قصہ سنایا کافروں کو, تو کافروں نے سوچا, اچھا ان کو ٹیسٹ کرنا چاہیے, گئے کیا یہ؟ پوچھے, اچھا آپ گئے تھے نا بیت المقدس کو, بیت المقدس میں کیا کیا ہے بتائیے, جیسے کتنے لائٹ ہیں, کتنے کھمبے ہیں, کتنے دالان ہیں, کتنا صحن ہے, یہ بتائیے. اللہ کے پیارے رسول کیا ٹیسٹ کر تماشا دیکھنے گئے تھے کیا؟ وہ نماز پڑھانے گئے تھے. اللہ کے پیارے رسول فرماتے ہیں, یہ سوال کرے نا, مجھے اتنی تکلیف ہے یا اللہ, میں تو کچھ نہیں جانتا. اللہ کے پیارے رسول نے فوراً پردہ ہٹا دیا, مکے سے لے کے بیت المقدس تک کا پیارے نبی کے سامنے پورا حرم ہے بیت المقدس, دیکھ دیکھ کر بتاتے ہیں, دیکھو اتنے کھمبے ہیں, اتنا صحن ہے, اتنا دالان ہے, اتنی جگہ ہے. کافروں کو یقین ہو گیا. تو یہ معراج کا واقعہ, یہ بھی اللہ کے پیارے رسول کو اللہ نے انعام کے طور پر دیا. یہ دنیا میں اللہ نے اپنے پیارے رسول کو یہ بڑے بڑے 14 انعام دیے. اب آخرت میں جو اللہ کے رسول کو اللہ خاص جو تحفے دے گا, جو کسی نبی کو نہیں دے گا, وہ بھی چند تحفے ہیں. آپ کی امت کو اللہ نے جو خاص تحفے دیے اور کسی کو نہیں دیے, وہ بھی چند تحفے ہیں. انشاءاللہ ان کو بھی بیان کرنے کی کوشش کریں گے, اللہ توفیق دے. بہرحال ہمارے پیارے نبی کے ان سب واقعات کو سن کے کتنی خوشی ہوتی ہے کہ اللہ نے اس پیارے نبی کی امت میں ہم کو بنایا, کہ اللہ کے پیارے نبی کی امت ہم بن گئے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام تمنا کیے, یا اللہ اتنے بڑے نبی ہیں کیا, مجھے بھی ان کا امتی بنا دے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو دنیا میں بھیجے گا, ہمارے پیارے نبی کے امتی بن کر دنیا میں زندگی گزاریں گے. اتنے بڑے نبی کی خواہش تھی, لہٰذا ہم کو بھی چاہیے کہ پیارے نبی کی قدر کریں, آپ کا نام سنے تو درود پڑھیں, اور آپ کے حکم پر عمل کرنے کی کوشش کریں, آپ کے سنتوں کو اپنانے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم کی محبت کو بھر دے, آپ کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک کے اندر ہم سب کو زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے اللہ کو راضی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. جو کچھ ہم سنتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہمارے دلوں میں بیٹھا دے. اگر کوئی غلط بات ہماری زبان سے نکل جائے تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے ان کو مٹا دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفر انہ غفور رحیم. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.